امریکہ کی جو جنگ ہے جو ڈرون اٹیکس کی وجہ سے عورتیں بچے مارے جاتے ہیں تحریک انصاف وزیرستان کے لوگوں کے ساتھ کھڑی ہوگی دنیا میں یہ ایشو اٹھائیں گے دنیا میں اور انشاءاللہ امن لا کے آپ کی جماعت میاں والی کے مٹی سے نکلا ہوا آپ کا بھائی ایک نیا پاکستان بنائے گا Not!